الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانپ ہانپ کر دوڑتے ہیں پھر جو اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں اڑاتے ہیں تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائے والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا تاريخ کو بدلنا بن کر اجل برسنا کفار کو کچلنا ایسے چکے کا بدلہ عرض ہے حکم باری آقا ہوئے منادی سہبار ثم اقتل سہبار ثم احیا والعادیات ضبحا والعادیات ضبحا فالموریات قدحا گوروں پہ گردنوں پہ ضربیں لگائے جانا غیظ و غضب تمہارا ان پر عذاب رب کا کرار سی ہو ضربیں اور ساد سا نشانہ ہر بے ہو فارسی سے حمزہ سا جوش کچبا والعادیات ضبحا شوکت دکھاتے جاؤ قوت بڑھاتے جاؤ مرعوب کر عدو کو گر سامنا ہو لڑ جا گر موج فوج ہو تم نظر خدا پہ رکھنا بچنا گھمنڈ سے تم مشکات لمحہ لمحہ کشمیر ہماری شہرگ ہے اس کے لیے ہم کوئی بھی قدم اور کسی بھی انتہا تک جائیں گے خواہش کی ہمیں کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے پاکستانی عوام حکومت اور افواج پاکستان پرعزم ہیں اور پرعزم رہیں گے آخری گولی آخری سپاہی آخری سانس تک انشاءاللہ